बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। जी हाँ, 4 अक्टूबर डी चौक फाइनल कॉल, इस एहतजाज की जिम्मेदारी भी अली अमीन गंडापुर साहब के ही सुपुर्द की गई है इमरान खान साहब की जानिब से। और आज इमरान खान साहब ने कहा भी है कि वो एक बहादुर आदमी है। वो इतना बहादुर है कि उसको अपनी वजारत आला की भी फिक्र नहीं है। तो इमरान खान साहब का भरपूर एतमाद। कल एक तवील सिटिंग हुई, तवील मुलाकात हुई अली अमीन गंडापुर साहब की इमरान खान साहब के बाद, और उस तवील मुलाकात के नतायज अब सामने आना शुरू हो गए हैं। कल तो इमरान खान साहब गुफ्तगू किए बगैर, इमरान खान साहब से बात करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू किए बगैर अली अमीन गंडापुर साहब चले गए थे। मगर हमारी खबर के मुताबिक जो मुलाकात का महवर और मरकज़ जो था वो एहतजाजी तहरीक को शेड्यूल करना, उसको डिसिप्लिन करना और हर शख्स को उसकी ज़िम्मेदारियों से मुतल्लिक बताना कि उसकी ये ज़िम्मेदारी होगी। और इमरान खान साहब का एहतजाज के हवाले से जो पैगाम था वो पार्टी क़यादत को पहुँचाना था। और ये आज अमल शुरू हो गया। और पहला हुक्म तो कल ही आ गया था सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम साहब की जानिब से कि इमरान खान साहब ने हिदायत की है कि जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, एमएनएज और सेनेटर्स हैं, वो तमाम के तमाम अंडरग्राउंड चले जाएँ। स्पेशली एमएनए जो हैं वो तमाम महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाए, ताकि आइनी तरमीम की सूरत में ना एमएनए ज़ेर हिरासत ना हो। ठीक है, हुकूमत को आइनी तरमीम नहीं करने देनी। और अब खबर यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब से ना आज सारा दिन खैबर पख्तूनख्वा के 4 रीजन से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस ने मुलाकात की है। ना सिर्फ पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस ने मुलाकात की है, बल्कि दीगर पार्टी जो कायदीन हैं उनकी भी अलग अलग मुलाकातें हुई हैं अली अमीन गंडापुर साहब से। 4 अक्टूबर मरकज़ क्या है जी? अब अली अमीन गंडापुर साहब खुद बता रहे हैं कि 4 अक्टूबर इस्लामाबाद एहतजाज के इंतज़ामात, उनकी तैयारियों पर तफसीली मुशावरत हुई है। पुरअमन एहतजाज, ये लफ्ज़ रखा गया है, ठीक है। पुरअमन एहतजाज में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की शिरकत यकीनी बनाने के लिए हिकमत अमली को हतमी शक्ल दी गई है। इस सारी मुशावरत में पूरी केपीके की क़यादत जी, उसी को लीड करना है जी। और पार्टी कायदीन और मुंतखब नुमाइंदों को इमरान खान साहब की हिदायत पर, फिर बोल रहा हूँ, इमरान खान साहब की हिदायत पर एक मुनज़्ज़म अंदाज में इस्लामाबाद पहुँचने का हुक्म दिया गया है। ठीक है, पार्टी क़यादत इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में इस्लामाबाद पहुँचेगी मुनज़्ज़म तरीके से। पार्टी कायदीन को काफ़िलों की क़यादत करनी होगी, यानी पीछे नहीं आगे फ्रंट से आना होगा, और उन्हें लीडरशिप रोल अदा करना होगा अली अमीन गंडापुर साहब के मुताबिक जी। कायदीन की जिम्मेदारी है कि जी वो नज़्म ज़ब्त, नज़्म ज़ब्त ये लफ्ज़ सुने जी, जिसको ये कैश कराने की कोशिश करी ना गवर्नमेंट, एक मारोगे 10, भाई एक क्यों मारोगे जो हम तुम्हें 10 मारेंगे? अव्वल तो ये जुमले बातें गुफ्तगू होनी नहीं चाहिए। तो इसका मतलब है आपका एक मारने का इरादा है ना, एक शैल एक गोली का इरादा है ना, जिसके बिना पे इसको कैश करने की कोशिश कर रहे हैं। रियासत पाकिस्तानियों पर कैसे कर सकती है सब, कैसे कर सकती है? तो आप वो एक का भी इरादा ना रखें तो इसलिए आपको इन जुमलों की तकलीफ भी नहीं होगी। नहीं तो ये सियासी स्टेटमेंट तो आती रहती है। अल्लाह ना करे पाक परवरदिगार के कभी ऐसी कोई सूरत हाल पैदा नहीं, तो हमने पेट फाड़ने, ईंट से ईंट बजाने, सड़कों पे घसीटने, ये तमाम चीज़ें हमने अपनी आंखों के सामने देखी हैं। अब इन रंगबाजियों की हमें सब समझ आए, सब समझ है कि माजी में जो जो होता रहा है। तो पहला नज़्म ज़ब्त और तयशुदा लाएमल को यकीनी बनाना जी। अली बिन गंडापुर साहब के मुताबिक हम पुरअमन अंदाज में, यानी कोई इस गलत फहमी में न रहे कि हमारे साथ किसी किस्म का किसी ने कोई ऐसा सीन क्रिएट करना है, क्योंकि हमारी भी ऐसी कोई नीयत नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब के मुताबिक हम पुरअमन अंदाज में अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करेंगे। एहतजाज जमहूरी हक है जी, और किसी को नुकसान पहुंचाना हमारा मकसद नहीं है। हम किसी से तसादुम नहीं चाहते। इस टैग लाइन के साथ, ना किसी को नुकसान पहुंचाना हमारा मकसद है, ना ही हम किसी के साथ तसादुम चाहते हैं। पुलिस वाले हमारे भाई हैं, उनका नुकसान हमारा नुकसान है। तो अपनी सोच को सामने रखकर, मौजूदा सोच को सामने रखकर 4 अक्टूबर का बरोज जुम्मा फाइनल राउंड इस्लामाबाद एहतजाज की कॉल अली अमीन गंडापुर साहब के पास ये जिम्मेदारी इमरान खान साहब ने दी। अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी सोच, अपने प्लान से मुतल्लिक सबको आगाह भी कर दिया है। चाहे इसके कि इस्लामाबाद से कंटेनरिस्तान बना हुआ है, और कहा जा रहा है कि जो 16 तारीख को, यानी 4 तारीख के 12 दिन बाद जो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होना है, उसकी वजह से सिक्योरिटी रखी गई है। नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा जी, इधर 63A वाला जो केस है, उसमें आपको पता है
آج کی ساری کارروائی تو میں نے آپ کو بتا دی تھی پچھلے ولاگ میں. تو سینیٹر علی ظفر جو وکیل بھی ہیں تو عمران خان صاحب کے، انہوں نے اجازت مانگی عمران خان صاحب سے مشاورت کرنے کی. کافی تردد کے بعد ان کو اجازت بھی مل گئی. تو کل وہ عمران خان صاحب سے 63A کیس میں، کیونکہ عمران خان صاحب خود پٹیشنر ہے، تو انہوں نے مشاورت کے لیے عمران خان صاحب کو دیا، اور اجازت مل گئی عدالت کی طرف سے. اٹارنی جنرل کو بھی ہدایت دے دی گئی، انتظامیہ کو بھی ہدایت دے دی گئی. کل سینیٹر علی ظفر صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہے. اب یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے خود مطالبہ کر دیا کہ میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں اس میں ایز اے پٹیشنر عدالت کے اندر، تو اس کو انکار کرنا بھی اتنی ولنریبل پوزیشن پہ، اتنی نازک پوزیشن پہ اس 5 رکنی بینچ کے لیے آسان نہیں ہوگا. اب دیکھتے ہیں کل عمران خان صاحب اس کا جواب کس طریقے سے دیتے ہیں. ادھر نواز شریف صاحب جب کو روک لیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی، روک لیا گیا، انہوں نے کہا اب نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے، پھر بولوں روک لیا گیا اور کہا ہے اب نہیں جا سکتے. 63A کیا جی یہ معاملہ ہے جی، اور یہ آپ کو پتا بہت زیادہ اہم ہے. اس کے ساتھ ہی پھر آنی ترمیم آنی. تو اب یہ خبر ہے کہ وہ باہر نہیں جا رہے میاں محمد نواز شریف صاحب، حالانکہ ان کی لندن اور امریکہ کی ٹکٹیں تک کنفرم ہو چکی تھی. اور لیکن آئینی ترمیم والا معاملہ ہے اور مزید وقت لگ سکتا ہے اس آئینی ترمیم میں، وہ ٹائم لائن میٹ نہ ہو سکے شاید. تو اس لیے اس کے پیش نظر ان کو لندن روانگی ان کی مؤخر کر دی گئی ہے، اور جب تک آئینی ترمیم نہیں ہوتی تب تک آپ نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے جی. اب وہ آئینی ترمیم تک پاکستان میں رہیں گے، اور ممکن ہے ان کی کچھ اہم ملاقاتیں بھی ہونے جا رہی ہیں نواز شریف صاحب کے لیے، کیونکہ بلاول صاحب اتنا کنونس نہیں کر پا رہے، چاہے اس کے کہ وہ کراچی بار سے بھی ہوا ہے، چاہے اس کے کہ وہ بلوچستان بار سے بھی ہے. آپ یقین جانیں میں وہ جسے کہتے ہیں نا انڈفرنس ذرائع جو جن کا کسی کے ساتھ ٹلٹ نہیں ہے، جب میں انہیں سنتا ہوں نا حیران ہوتا ہوں. بلاول صاحب کے قد سے بہت بڑی ذمہ داری انہوں نے اٹھا لی ہے، بہت بڑی ذمہ داری انہوں نے اٹھا لی ہے. ان کی چیز سیل نہیں ہو رہی، ان کی گفتگو سیل نہیں ہو رہی. تو نواز شریف صاحب تو میں نے کہا 3 بار کے وزیر اعظم ہیں، اور بلاول صاحب گفتگو بھی اپنے ہائٹ سے زیادہ کافی بلند کر رہے ہیں. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، شاید کچھ 5-7 سالوں بعد بلاول صاحب کی باتیں کنونسنگ لگے. تو ابھی تک ان کی کوئی بات اتنی کنونسنگ معلوم نہیں ہوئی جو اس، میں کہہ رہا ہوں چاہے کراچی بار کے لوگ ہوں اور چاہے بلوچستان بار کے. ابھی انہوں نے آنا ہے اسلام آباد بار، ابھی انہوں نے آنا ہے لاہور بار کے لیے نا. اچھا جی، میاں نواز شریف صاحب کی کچھ ملاقاتیں بھی ہونے جا رہی ہیں. تو میاں محمد نواز شریف آج ایکٹیو بھی ہوئے. آج مریم نواز صاحبہ کے ہمراہ انہوں نے ایک پروجیکٹ کا افتتاح کیا، چیک تقسیم کیا اپنا گھر اپنی چھت کے حوالے سے. پھر آج انہوں نے وہی سوال کیا کہ 5 ججوں نے مجھے کیوں نکالا. یعنی آج پھر کہہ رہے ہیں مجھے کیوں نکالا. عوام کے منتخب نمائندے کو 5 ججز نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نکالا ہے. کیا یہ درست ہے؟ میرے پاس آج بھی ثاقب نثار کی آڈیو موجود ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز کو جیل میں رکھنا ہے. اچھا، یہ بار بار جس آڈیو کا ذکر کر رہے ہیں یہ احمد نورانی والی آڈیو ہے اگر وہی ہے، اور وہ ثاقب نثار صاحب کی مختلف تقاریر کو جوڑ کر بار میں اس کو بنایا گیا تھا جو بعد میں جعلی ثابت ہوئی تھی. اب یہ وہی ہے یا کوئی دوسری ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس وہ آڈیو موجود ہے. تو وہ تو فورنزک کے اندر جعلی قرار پائی تھی. بہرحال کوئی اور بھی ہو سکتی ہے. میاں محمد نواز شریف صاحب کے بہرحال ذہن سے نہیں نکل رہا کہ مجھے کیوں نکالا. وہ بار بار ابھی بھی ادھر ہی کھڑے ہیں. میں تو سمجھ رہا تھا کہ شاید آج کچھ بولیں آئینی ترمیم کے حوالے سے، شاید آج بولیں سپریم کورٹ میں ان چیزوں کے حوالے سے کچھ بولیں کہ موجودہ سیاست میں کون کیا ہو رہا ہے، مگر نہیں. نواز شریف صاحب نے بس یہی بولا کہ مجھے کیوں نکالا ہے. اور کے پی میں انہوں نے کہا کہ کون سا منصوبہ بنایا کوئی بتا دیں، جو جیل میں بیٹھا اس شخص سے پوچھ کے بتا دیں. بھائی آپ چھوڑے ہو، عوام کو پوچھیں عوام کیوں چوتھی بار لے کے آ گئی، کیوں لے کے آ گئی بھائی. عوام کو کچھ نہ کچھ تو دیا ہوگا نا سر، آپ جا کے وہ پوچھ لیں، عوام سے پوچھیں نا. اچھا جی، یہ پنجاب اور کے پی کے کو لڑانا چاہتے ہیں، انہوں نے بڑا جملہ بولا، لیکن ہم یہ ہونے نہیں دیں گے. اپنے صوبوں کے لیے کام کرو جیسے مریم نواز صاحبہ کام کر رہی ہے. مطلب کچھ نیا نہیں تھا میاں نواز شریف صاحب کو، لیکن ہاں میاں نواز شریف صاحب کو روکا ہے تو ظاہری بات ہے ان کے پاس آئینی ترمیم تک ان کو روکا ہے تو ان کو ٹارگٹ بھی ملے. تو نواز شریف صاحب نے کردار ادا کرنے کا آئینی ترمیم کے حوالے سے فیصلہ کیا ہے. کھل کے بولے نا یار میں اس آئینی ترمیم کے حق میں ہوں، خود میں بولے میں آئینی عدالتوں کے حق میں ہوں، کھل کے بولے نا کہ جناب میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اس استحقاق دینے کے حق میں ہوں، کھل کے بولے نا کہ میں قاضی فیصل صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے حق میں ہوں، کھل کے بولے نا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے میں ججز کی ٹرانسفر کرنے کے حق میں ہوں. کھل کے بول دینا یار.
اور ہم سوال کرتے رہیں گے جب تک وہ کھل کے نہیں بولیں گے. وہ ہم سوال کریں گے. وہ کہتے ہیں نا میاں محمد نواز شریف صاحب نے آج اپنا نمائندے جو ہے نا وہ انہوں نے متحرک کیے ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب. وہ شہباز شریف صاحب کے نمائندے نہیں ہیں, نواز شریف صاحب کے نمائندے. اور ان کی بڑی طویل ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے, اور بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کا پیغام پہنچایا. مولانا صاحب نے اس پہ کیا رسپونڈ کیا یہ نہیں معلوم, ڈیفینیٹلی معلوم, لیکن اس پیغام کے بعد یہ ملاقات لازمی ہو گئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان. یہ چل رہا. دوسرا ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ 30 ستمبر تک 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آ جائے گا, تو ٹائم لائنز جو ہے وہ میچ نہیں ہو رہی. آج بھی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو نیب کا جو کیس ہے اس میں آج فرد جرم عائد ہونی تھی, نہیں ہو سکی. وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ آخری جو گواہ ہے نا نیب کا اس پہ جرا مکمل نہیں ہو سکی. وہ جو دعوے تھے نا وہ ابھی تک پورے نہیں ہو رہے, چیزیں لنگر آن اور دیری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہے ہیں. یہ اب تک کی خبریں جی میں نے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.